عید کے دن کی سنتیں، نمبر ایک غسل کرنا، نمبر دو مسواک کرنا، نمبر تین اچھے کپڑے پہننا، نیا ہو تو نیا ورنہ دھلا ہوا، نمبر چار نماز کے لیے جانے سے پہلے چند کھجورے کھا لینا، نمبر پانچ خوشبو لگانا، نمبر چھ عیدگاہ جلدی چلے جانا، نمبر سات نماز عید سے پہلے صدقہ فطر ادا کرنا، نمبر آٹھ عیدگاہ پیدل جانا، اور نمبر نو ایک راستے سے جانا اور دوسرے سے واپس آنا۔